बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। हज़रत के मवाइस खुतबात निज़ाम शरीयत से अल-युस्र मअल उस्र का 13वीं नशिस्त है हमारी, जिसमें हज़रत अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वाक़यात और औलिया कराम कामिलीन के वाक़यात कुछ सुना चुके हैं, कुछ सुनाने जा रहे हैं हम लोग। उनका ईमान कामिल होता है तो ईमान कामिल होने की तकदीर के ऊपर मुस्तकिल उनको बहुत ज़्यादा पुख्ता यकीन होता है, जिससे उनको रंज नहीं होता। जो भी पहुंच जाए वो तभी उनको तो तकलीफ़ होती है, मसलन कांटा लग गया, ज़ख़म आ गया, तो जिस्म को जो तकलीफ़ होती है वो तो सब महसूस करते। गर्मी में जाए तो औलिया भी गर्मी के असर को महसूस करते हैं, सर्दी में बैठे तो सर्दी को महसूस करते। तो ये जिस्म के हद तक होता है, तभी तबीयत तक होते हैं। अक्ली रंज नहीं होता। उनके अक्ल जो होते हैं वो हमेशा अल्लाह की रज़ा पे राज़ी बरज़ा रहते। हज़रत तक़ीउल उम्मत नव्वरुल मरकज़ु अजीब जामे और मुजद्दिदीन थे। सारे शोबों में उन्होंने भरपूर काम किया शरीयत के। उनके खलीफा थे, ख़ास थे मुफ्ती महमूद अल हसन साहब नव्वरुल मरकज़ जामे अशरफ लाहौर की जो बानी थे। ये अमृतसर ही से थे, वहाँ से तशरीफ़ लाए लाहौर। और इन हजरात के एक अजीब शान था। हज़रत जैसे फ़िक़्ह और तसव्वुफ़, इन सारी चीज़ों में बड़े तजदीदी काम फरमाए। उसमें एक चीज़ ये भी की थी कि तसव्वुफ़ में जो असल चीज़ है वो इत्तला व इत्तिबा, इसको बहुत अपने सिलसिले में, अपने मुरीदों में, अपने खुलफा में इसको रिवाज दिया था। उस वक़्त तो ये जदीद वसाइल नहीं होते थे, ये मोबाइल हैं या ईमेल है या व्हाट्सएप हैं या सोशल मीडिया है। उस वक़्त तो सिर्फ राब्ता जो होता था वो डाक के ज़रिए होता था। और डाक में भी उस ज़माने में जवाबी कार्ड के तौर पे डबल कार्ड देते थे, वो ख़रीदे जाते थे, जिस पे एक तरफ वो अपना हाल लिखते थे और इसी तरह जो अगर डाक के ज़रिए जो लिफाफे के अंदर बंद आती थी, उसमें भी फिर ऐसे तरतीब हज़रत फरमाई थी कि एक तरफ हाशिया छोड़े ताकि जो वो पूछे उसका जवाब आगे लिख के, फिर उसी के अंदर भी एक जवाबी लिफाफा डालते थे जिसके ऊपर उसका भेजने वाले का पता लिखा होता था। तो हज़रत आम तौर पे वहाँ थाना भवन में जो रेल पहुँचती थी वो असर की नमाज के करीब पहुँचती थी, असर के बाद। तो हज़रत का एक खादिम ख़ास वहाँ पे रेलवे स्टेशन पे होता था। वहाँ उसी वक्त वो डाक की छांटी भी करते थे कि किस शहर और किस गांव और किस तरफ है। तो उसी में हज़रत का आदमी चूँकि मौजूद होता था तो हज़रत की डाक निकाल के उनके हवाले कर दी जाती थी। ऐसे भी हुआ है कि 75 खतूत एक दिन में आए। औसतन जो है ना हज़रत के 35-36 खतूत का रोज़ाना का जवाब बनता है, जिससे उन्होंने फिर उनके शागिर्दों ने और उनकी जमात ने तरबियत सालिक के नाम से एक शानदार तसनीफ़ की है, और जो कि आजकल
اسلامک سائیکاٹری کے نام سے، سائیکالوجی کے نام سے، کہ کیسے انہوں نے اسلام کی تعلیمات کو پیش نظر رکھ کے ذہنی امراض میں مبتلا لوگوں کے علاج معالجے فرمائے ہیں۔ ہمارے پنجاب میں مستقل اسلامی سائیکالوجی کے نام سے باقاعدہ چیئر ہے، بچے پڑھتے اور لوگ عقل دنگ رہ جاتی کہ ان حضرات نے کیسے باریک بینی سے رہنمائی کی اور بہت سے ذہنی امراض کے لوگوں کو صحیح رہبری کی اور وہ تندرست و توانا اور قوم و ملت کے کارآمد فرد بنے۔ تو تربیت السالک حضرت کی شاندار کتاب ہے، اس میں یہ ساری چیزیں حضرت نے، میں حضرت محمود الحسن صاحب نور اللہ مرکزو کا واقعہ سنا رہا تھا، بڑی شان والے تھے۔ انہوں نے جب وہ وہاں امرتسر میں کسی مدرسے میں پڑھا تھا جن سے ہمارے حضرت مطمئن نہیں تھے، عاملین بالحدیث اور زہربینوں کا تھا، تفصیلی وہ نہیں بیان کر سکتے تھے، تو حضرت کے پاس کہیں ملاقات ہوئی اور اس ملاقاتوں میں تعلق بڑھنے لگا اور حضرت کی کشش انہوں نے کھینچ لیے، تو ان کے ہاں بڑی تحقیق ہوتی تھی، تو انہوں نے کہا کہ حضرت میں دین اور یہ سیکھنا چاہتا ہوں، بیعت ہونا چاہتا ہوں، تو انہوں نے ان کے ہاں بیعت کے لیے کافی تحقیق و تدقیق کے بعد ہی کہیں کرتے تھے۔ پوچھے تھے پھر تو مجھے بتانا پڑے گا کہ تم نے سبق کہاں پڑھا، کس نے پڑھایا۔ پہلے تو حضرت کو کہا کہ محمود الحسن محمد حسن، آپ کا قرآن تو آپ تو پنجابی میں پڑھتے ہیں، مخارج اور لہجے کو ٹھیک کروائے اور ایک قاری کے پاس بھیجے کہ دوبارہ اس کو درست کر کے۔ طالب حق بھی کس شان والے تھے اور سیکھنے سکھانے والے بھی کس شان والے تھے۔ اب تو گزشتہ مجلس میں ذکر کر رہا تھا، اب کسی طالب حق کو ٹیڑھی نگاہ سے دیکھ لو تو پھر بس وہ دوبارہ نہیں آتا۔ تو انہوں نے قرآن دوبارہ باقاعدگی سے قرأت کے ساتھ سیکھا۔ پھر حضرت نے پوچھا دورہ حدیث کس سے کیا، تو انہوں نے وہاں کا بتایا۔ حضرت نے کہا کہ اگر مجھ سے تعلق قائم کرنا ہے تو دوبارہ جا کے دورہ حدیث انور شاہ کشمیری سے نور اللہ مرکز سے کرو، پیچھے پڑے ہوئے اور جو وہ پڑھائیں گے آپ کو زمین آسمان کو فرق معلوم ہوگا۔ اس دوران اگر آپ کے کوئی اشکال اٹھیں اور جو حضرت انور شاہ کشمیری سے آپ مطمئن نہ ہو پائیں تو پھر مجھے اگر دن میں 100 خط لکھیں گے تو میں 100 کا جواب دوں گا۔ کیا مربی تھے اور کیا طالب حق تھے، ویسے ہی کیا۔ اور دوبارہ انہوں نے پورا دورہ حدیث ان سے کیا، انور شاہ کشمیری سے نور المرکز سے، اور پھر ذکر کے انہماک میں لگ گئے، جیسے آج ہمارے مجلس میں تھا کہ ذکر رکن عظیم ہے ولایت کے لیے۔ جس کے ہاتھ میں ذکر کا جھنڈا آ گیا تو اس کو ولایت کا پروانہ مل گیا۔ ذکر اور دوام طاعت یہ اصل چیزیں ہیں اور اسی کے اوپر ڈھالتے ہیں، اور وہی حضرت نے ان کو شروع کرائی۔ تو ایک وقت یہ آیا کہ یہ حضرات تو تقریباً 12 تسبیحات کے ساتھ 24,000 کا ذکر اس میں ذات کیا کرتے تھے۔ ایک دفعہ سلوک احسان والوں نے نئے رسالہ شروع کیا، کراچی سے مولانا یحییٰ مدنی صاحب نے نور اللہ مرکز، تو انہوں نے پہلا خط لکھا تھا حضرت مولانا فقیر محمد صاحب کو، کچھ ابتدائیے کے طور پہ 5 سوال بھی لکھے تھے، جن میں ایک سوال یہ تھا کہ حضرت کی الامت کے سلسلے میں ذکر کم کیوں ہے۔ اس کا حضرت نے جواب دیا تھا کہ ہمارے حضرت ذکر کے عاشق تھے، اور مفتی محمد حسن صاحب رحمہ اللہ عام دنوں میں
24,000 کرتے تھے، اور اعتکاف جو رمضان کا تھا اس میں 1.25 لاکھ تک پہنچانے کی کوشش کرتے تھے۔ اسی کو جاری رکھیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔